درود بر محمد و آل محمد. ہوں تھوڑے سامنے زائل مصائب مصور غم ذاکر عیسے دوران ذاکر بے بدل سافر شام ذاکر مختار حسین سخفی صاحب اپنے مخصوص انداز محمد والے محمد کا ذکر بیان فرما سن. درود با جماعت ہو کے دبا واز بلند پڑھو. اللہم جڑے آ تسی باہر بیٹھے ہو اگر تسی سامنے آ جاؤ نوید بھائی تے سامنے آ جاؤ تاکہ مجلس کا ماحول بن جائے تو سامنے فرشتے دار شامل ہو تاکہ کو ماحول بن جائے پھر مہمان نو دعوت دئیے. درود ایسا پڑھو کہ 14 راضی ہوں. اللہم آؤ قبلا التماس دعا برائے قبولیت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولی کل حجت ابن الحسن. یہ دعا جی ہے یہ ساڈے بارے میں محمد دی ہے جی اسی رئیت ہے جی صدقے نال سانو رزق ملتا پیا ہے. چنگی رئیت ہوتی ہے جی سردار دے نال ہر ویلے منسلک رہے یعنی رابطہ رکھے. اس دعا چ ہر زبان بول کے امین آکھے. اللہم کن لولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائیہ فی ہذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل و النہار ولیجاً و حافظاً و قائداً و ناصراً و دلیلاً و عیناً عطا تسکنہ و رزقہ طوباً و تمتعہ فیہا طویلاً. یا رب الحسین بحق الحسین اسم صدر الحسین بحق ظہور حجت قائم آل محمد رحمان و رحیم اللہ باہر بند ظہور فرما باہر بند ظہور نال مظلوم کربلا دے کلیجے نوں ٹھنڈا فرما مومنین دی حفاظت فرما وارث حقیقی دی تابعداری کرن دی توفیق عطا فرما رحمان و رحیم اللہ ایسے کم کرن دی توفیق عطا فرما جس نال 14 راضی ہو جاون تیری ذات راضی ہو جائے. میرا مالک 14 دے صدقے مومنین دی حفاظت فرما عزاداراں دی حفاظت فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد پڑھو صلوات آل محمد کی ذات. وکری عبادت بنائی اللہ. اللہ نماز نہیں پڑھی اللہ روزہ نہیں رکھدا. اللہ قرآن وچ پیادا ہے میں میرے ملائک تے ایمان والے پڑھو محمد و آل محمد کی صلوات. کیڈے خوش نصیب ہو جو اس درود پاک وچ اللہ ہی تہاڈے نال شامل ہے. جی اللہ کی شمولیت جی تصا کجوسی کرو تو بس زبان جانے تو 14 جانے سلوات ان پڑھو جی لے کے سید سید سلوات دے. اللہم صلی علی آل محمد زندہ سلامت رہو. کلا کے عالم تصا سارے کا ٹورایا بانی میرے سے صف فیضا بچھائی مالک 14 کی کچہری چ قبول و منظور فرماوے. اور میں خصوصی دعا منگدا کہ اس ذکر پاک دا صدقہ اس ذکر پاک دا صدقہ اللہ آدم تو لے کے اس دم تک جتنے مومنین و مومنات اس دار فانی انتقال فرما لیں کریم کربلا دی ریاست جگہ نہ فرما لیں. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ ہر کے مرنے موت آ کے ٹھیک ہے. اتنا اصول تے فروغ یہ دو ہی رکن ہیں دین دے. جی گلا سانو پڑھاؤنی وہ بندے پڑھائی ہی نہیں یا جی اسی سمجھاؤنی وہ سمجھائیں ہی کوئی نہیں پیا. یعنی دو کم ہوں دے نا اصول اور فروغ. بسم اللہ. اچھا ٹھیک ہو گیا خیر پتہ یہ گل سن کے اس بعد میں اپنے مقصد دیا ہوں. یعنی اصول و فروع نو بتا سمجھ وجے تو بات دنیا تے اکمل بننا ہے کامل ہونا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اصول پڑھایا کہ نہیں اصول نو مننا پوندا ہے فروع نو پڑھنا پوندا ہے. کچھ چیزاں جڑیاں مننی پوندیاں یعنی اللہ نو مننا پوندا ہے پڑھنا نہیں. اللہ ہے بس ہے ڈٹھا نہیں. کیوں اس واسطے مننا پوندا ہے جو مصطفیٰ آکھیا ہے ہیں مصطفیٰ کیا ہے. اس واسطے اصول نو مننا ہے فروع نو پڑھنا ہے. نماز پڑھنی پوندی ہے بندہ اگر رٹ لائی ودے نا نمازیاں نمازیاں تے پڑھے نہیں یہ جھوٹا دعوا ہے ہیں. اب ایک نو مسلمان ایک بڑے دھوکا کیتا ہے مرگ ہر کے ڈٹھی ہے ہر کے ڈٹھی نا ہر کے مر دے پے جنازہ چائی ودے ہے پچھو جن نار ہوندے ہے سی کہندے اشھد اللہ لا الہ الا اللہ کلمہ شہادت ہے نا. لیکن کنا سوچے ایتھے تے شہادت دیندا پے کہ سجدے چ آ کے جو تو واحد لا شریک سجدہ تیرے تے واجب ہے سجدے چ مان با
محبت اللہ جانے تے اللہ دی رحمت جانے. عظمت آل محمد تے بلند صلوات پڑھ لو سارے مولا. اجا جی تھوڑا میار ہے سلوات نہیں پڑھتے پہ تھوڑا نہیں اونچی سلوات پڑھو. اج مقصود جو موضوع رکھا ہے میرا عزیز پڑھتا پیا شہزادہ امن امام حسن پڑھتا پیا نا سنے نا اے ایما معصومین وہ ہیں جڑے حجت خدا ہیں. لوگ نے طرح طرح کے امتحان لے تو میرے دل بنتا ہے کہ میں دو یا اڑھائی منٹ ہے جملہ شہزادہ امن کا پڑھ سکوں. ایسا رہتا پروگرام ایک روبائی سن لو اس بعد ایک کو جملہ فضر رہتا. ایمان کی گال جی پوچھتے ہو شیعہ سنی کی بات نہیں بات ایمان والے نال ہے کیونکہ اللہ جتھے مخاطب ہوا ایمان والے نال ہوا مذہب نال نہیں ملت نال نہیں. اللہ کی نہیں آخیا شیعہ سنی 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 اللہ اشارہ کیتا ہے قرآن چ ایمان والے نال تے میں اس اللہ دے فرمان ذہن چ رکھ کے بات میں بھی ایمان بھی کرنا چاہتا اس تو تے گل کا نہیں مننا نہ مننا لا اقرار فی دین جبر نہیں نبی نے کیتا سکونا کر سکتے میں صرف پہنچاونا ہے. ایمان دی گال جے پوچھتے ہو ایمان حسین دی چھان تے جن والا زبان دیتی ہو بول کے تائید کر سے ایمان دی گال جے پوچھتے ہو ایمان حسین دی چھان تے بھائی فرام کہتا ہے کہ توجہ میرے پاس رہے میں حسین کا ذکر کرتا پیا جا بندہ حسین کا ذکر حاضری نہ دے دے نا حسین کا خالق بڑا کریم ہے. ایمان کی گال جی پوچھتے ہو ایمان حسین کی چھان تے توحید رسالت دا سارا سامان حسین کی چھان تے. ہوں سر چام نہیں شیعہ تو شیعہ بن کے نہیں سنی تو سنی بن کے نہیں انسان بن کے سوچے کہ چودہ چ اللہ حسین بنایا کیسا ہے انسان بن کے سوچنا ہے شیعہ سنیے جو نکل والی کائش ہے نہیں پی اس فرقے سے جدہ ہی سوچا کر حسین ادو انسان بن کے سوچے کر. ایمان کی گال جی پوچھتے ہو ایمان حسین کی چھان تے توحید رسالت دا سارا سامان حسین دی چھان تے اے کائنات دے چھان آسمان دی ہے آسمان حسین دی چھان تے کائنات دا ہر ایک غیرت مند انسان حسین دی چھان تے. ہاں جی بس اتنی گل ہے احسان عمران دے پوترے دا احسان حسین عمران دا پوترے احسان عمران دے پوترے دا نہیں کل کائنات رہا سکتی اے شبیر دے سجدے دا صدقہ اسلام دے تھوپ نہیں آ سکتی. ہوں بھاوے لکھ جدید ہو حسین زندہ باد ہے محمد زندہ باد ہے عظمت مصطفیٰ تے اچھی صلوات پڑھو. ویکھ لو میرے جلدی ویکھو تو اپنی توجہ ویکھو میں وعدہ کیتا شہزادہ امن کا جملہ پڑھنا. یہ شہزادہ امن کون ہے جڑا سیرت چ مصطفیٰ ٹورن چ مصطفیٰ شکل چ مصطفیٰ بولن چ مصطفیٰ ان جا کا محمد دی خوشبو لے کے گھوڑے تے سوار ہویا جنہ کو زبان دیتی بولنے محمد دی خوشبو یعنی خوشبو محمد لے کے سیرت محمد لے کے سورت محمد لے کے شہزادہ امن گھوڑے تے سوار کوفہ دا بازار حسن پہ کرے دے سفر سامنے حکومتی زر خرید ملا بیٹھا ہا میرے آقا دی پیے دید سید نے اس بندے دی نیت پڑھی سیدہ نیت تو واقف ہے یہ 14 نیت تو واقف ہے بندے دس نہ سانوں مر جائے تے بندے نو پتہ لگدا ہے اے دس دے نہیں پوچھ دے نہیں تنو کہ اے بندے دی منزل وی دے ٹریا کی تھوے مقصد کی ہے. حسن بادشاہ ڈٹھا اس بندے دی نیت پڑی بھائی جن میرے پاس آقا نے اس نو ویکھ کے جان کے ارادے نال یعنی جویں آدے نا صرف جان کے کام کیتا ارادے نال سمجھ کے میرے آقا نے اپنے گھوڑے دا چابک زمین تے سٹ چھوڑیا اپنے رہوار دا چابک زمین تے سٹ چھوڑیا اے سامنے اٹھیا مولا دے سامنے مسکرا کے ادا ہے حسن مولا تیرے نانے دا فرمان ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان جڑا ساڈے تے احسان لاوے اس دا بدلہ دیندے ہے. توجہ میں قران پڑھدا پیا قران دی ایت سورہ رحمان دی ایت یعنی احسان دا بدلہ ہوندا ہے احسان اے ویکھ کے ادا ہے اگر آکھیں تے چابک تیرے چا کے دیواں میرا احسان ہے یا کوئی نہ بولا کرپا لیا لو جڑا کہ نا میرا احسان ہے کوئی نہ شہزادہ امن دے چہرے دے تیور بدلے سرکار فرماندا او حکومتی زر خرید بندا موسم میں ہوواں احسان تو لو ہائے ہائے سر جا
موسین میں ہوں احسان تولا میں بھی نگاہ نال ویکھ کے دے مصطفیٰ دا بچدا اگر میرا احسان نہیں سمجھدا بد گھوڑے تو لہیا چا بخشالا اس ویلے کریم کربلا دے امیر بھرا نے بجل کوفہ جدید ماری سامنے ایک اپاج لولا لنگڑا بندہ بیٹھا ہا چوکے چ علی دلال نے حکر ماری او اپاج تینوں حسن سڈیندا ٹرا توجہ توجہ کرپال والے عطا ویکھنی اے تینوں حسن سڈیندا اے تورا اٹھیا ہاتھ پیر سلامت مولا فرماندا اے دسا تیرے تے میرا احسان ہے یا کوئی نہ ہے ہے ہن سر چوائے تیرے تے میرا احسان ہے یا کوئی نہ ہاتھ جوڑ کے دے تیری جان دی قسم میری زندگی دی نسل وچ کوئی بندہ احسان نہیں رہا سکدا جو حیاتی عطا کیتی مولا فرماندا اے اج حسن اس بازار وچ اس احسان دا تیرے کولوں بدلہ لبنا چاہندا ہے ہائے ہائے سر چوائے قیمتی جملہ ہے جڑا کہ نہ بدل لینا چاہندا ہے ہاتھ جوڑ کے آندا ہے میری نسلیں نہیں دے سکدیاں ایڈا وڈا احسان جو تے حیاتی گنا لی تھی کیویں دیواں میں کوئی اعلی کلشن قدیر دا کوئی نمائندہ ہاں سرکار فرماندا گھبرا نہیں میں حسن ہاں گھبرا نہیں میں حسن ہاں جو کچھ میں کیتا ہے میں اپنی شان مطابق کیتا ہے جو تو کرنا ہے تو اپنی اوقات مطابق والا حکم کرو سرکار فرماندا ایو چا بخ چا کے مینوں دے چا تیرا بدلہ لے گیا ہائے ہائے یعنی من تو صحیح نا سائن من تو صحیح اس ویلے بندہ پریشان ہو کے یعنی جیڑا منگے بلکہ انجنا کا منگنا ہور گل ہے جیڑا منگے اس نو عطا کیتا جاوے اس نو رحمان آ دینا قرآن پڑھ اللہ اپنی اس عید بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مطلب کہ ہے رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے فرق ہے رحمان تو منگیا جاتا ہے رحیم اس نو آخدن جس تو منگو نہ وقت ہی نہیں چھوڑے یہ 14 اللہ دی حجت ہے نہ ہی منگو بندے دی نیت نو جان دے ویسے تے منگنا لے آنا بندے اس جے دے چن سانو کی لوڑ ہے منگن دی نہیں منگیا کر ٹھیک ہے نا میں شدا نام دا واقعہ پڑھیا ہے ٹائم اتنا کوس سارے کیونکہ ارادہ مل گیا لیکن مجلسہ دا تعلق ٹائم نال نہیں امیر دا واقعہ سنے جی آو بسم اللہ صلوات پڑھ لو علی محمد ذات دے اچھا تانوں نہیں پتہ جڑا میرے بعد آیا بیٹھا میرا بھرا ہی نہیں ہیں تے ایک اور بندہ میں تو اڑنا سی جدوں میں اکٹھے ہو جاوی تے او دوویں نو آندا ہے تو جو آمنا تے مینوں کیوں سدے ہیں ہیں کیونکہ مطلب جی میں نا بھی ہک کے گھر دے لیکن نہیں عطا آل محمد ہے اسا اکٹھے ہو بجے رنگ اپنا پڑا ہے رنگ اپنا پڑا ہے کیونکہ ذکر جی سونیا دا اچھا دل بن گیا کہ نعت پڑھیے میرے عزیز ایک جملہ میں چھوٹا جہ نعت میں ہی سنا لوں سارے سنتے ہو مصطفیٰ دی نعت او ویکھو بھائی جان نعت دا مقصد کی ہے جدا رسول دی تعریف کیتی جاوے اللہ راضی ہو جائے ہیں رسول دی تعریف کرو تو 14 دی تعریف ہو گئی یہ باتی میں سلسلہ چل سی تواڈے مقصد نال چلسا ہے پہ لیکن میرا پروگرام ہے پہ بہت جلدی ایک نعت دا جملہ پڑھ کے اس بعد مصطفیٰ دی اولاد دے اجڑا دا ایک دا پڑھ کے بھائی ٹائم دیواں صلوات پڑھو نبی دی ذات تے بلند آواز بہت جلدی اور تشریح نہیں کرنی کیونکہ سارے کلمہ پڑھ دو جہاں نبی دا کلمہ پڑھے اس نے اگر اپنے نبی دا ہی نہیں پتا تو مڑ ان کلمے پڑھے دا فائدہ ہی کوئی نہیں زلفا مدنی دیا ان زلفا دی وکری شان غاوا کھل جاویں تاں نازل ہوندا اے قرآن اے زلفا مدنی دیا جی آ تڑ زندگی عام زلف نہیں میرے مصطفیٰ او دی او زلف اے جنی اللہ قرآن وچ قسم چاہندا اے مصطفیٰ دا مقام ویکھ مصطفیٰ دی اولاد دا مقام ویکھ اللہ پیادا ہے ہم نے کوثر عطا کی ہے انہ تو نہ جل کوثر ہے وضا تے جو انجا شام ہوئے سی اللہ پیادا ہے نبی او وقت یاد کر ہم نے کوثر عطا کیا کیویں کیتا ہن بندے نو پتہ جو نہیں لگا کیڑا کوثر ہے جڑا اللہ دیتا ہے جڑا کفار رب تا نہ مرے دے ہاں جو مصطفیٰ دی اولاد کائی نہیں جنہ جنہ تنزیہ گل کیتی اللہ پیادا ہے اے اب تر راسل تو صاحب اولاد ہو سی وہ صاحب اولادوں سے بھائی جان عید دا روز
मोहम्मद दे पुत्र आ गए नाना जान कपड़े मां मंगा दिते जन्नत चु नवे मंगा दिते ते सवारी दे इंतजाम तुसा करना है मकाम जुल्फ समझना है मुस्तफा दी जुल्फा भाई जान सवारी मुस्तफा बढ़िया उस वेले हुसैन वे केड़ा नाना तू मैडा मोहसिन मैं तेडा मोहसिन अरे हां गल मैं बड़ी करदा पिया तू मैडम हुसैन के अगे तो आखे अल हुसैन मिन्नी वाना मिल अल हुसैन लोगों नु दसन आला तू है नानो वेला सी जड़ा लोगों नु मैं अक्सा आवे को मोहम्मद मेरे चुगी दे है सजे पासे हसन खब्बे पासे हुसैन दिदू वालियां जुल्फा हसन पकड़ी हाय ये जुल्फा दी बात हो रही ना आ मैं तन दसा मोहम्मद मुस्तफा दी जुल्फ दी शान क्या है इन्ना जुल्फा ते जेड़ी पग है इन्ना जुल्फा ते जेड़ी पागी है सवा लख नबियां दी लाज है जुल्फा मदनी दिया हाँ तुहाडी जिंदगी नाराज हो गए गल मैं कर गया समझावण दी लोड़ नहीं सारे बंदे तवज्जो च बैठे हो अगला शेर बगैर नसल ते पढ़ना चाहुंदा ते योग प्यादा इन्ना जुल्फा तू मैं जिंदवारा इन्ना जुल्फा तू मैं जिंदवारा हसनैन दिया ने मुहारा जुल्फा मदनी दिया बड़ा सोना सुन लेने जिंदगी बग्गा जो हिस्सो सी जिमें नसीबे च होया सुनते रहा सो यह है मुस्तफा अल्लाह गवाए मुस्तफा नू उम्मत उम्मे च मंगदी जिमें अल्लाह चाहता है या जिमें नबी आख्या आखिरी टाइम कि मेरे बाद तुसा मेरे अहले बैत नाल प्यार करना है लोग इसे फरमान नू ना भुलदे यकीनन ये दुनिया ही जन्नत होनी है अल्लाह जहन्नम बढ़ावी ना बदिया नबी का फरमान भुल गया भाई पढ़ता पिया वली का दरबार अच्छा औखा टाइम आवे ना मुंतजर भाई नौजवान बुजुर्गो औखा टाइम आ फितरत का तकाजा है इंसान ते कोई औखा टाइम आ जावे औखे टाइम सज्जण भूख याद ये मैं नहीं अदा कितना रोसो क्योंकि हर आख नहीं रो सकती रोंदा हो है ज्यादा नुकसान हो गए है मुसलमान से जाता नहीं औखे टाइम सज्जण याद आने ते बजुर्ग पढ़ते होंगे वतन चंगी शाह है भावें गरीब होवे ते भावें अमीर होवे वतन चंगी शाह है जे कोई रहण देवे ता हैं कदा सोचे जिथे बैठा इंसान बन के सोच उलमा तू पुछ हुसैन मर्जी नाल वतन छोड़े नहीं भाई मर्जी नाल नहीं जाए अमन है रसूल दा रौजा नबी दा रौजा नाने दा रौजा हुसैन मर्जी नाल नहीं कलमे पढ़न वाले छुड़ाया है हुसैन तो छुड़ाया है बस लंबा मजलिस नहीं हुसैन बादशाह वली दे दरबार च बल आया भाई ते बिरा प्रोग्राम बनाया असा बचावना है मोहम्मद के असा बचावना है मोहम्मद भैन बिरा दी डाली ते मोसा देख के इत्थे बह के लिख दे मोहम्मद बचावण वास्ते खर्चा कितना चाहिए हाय मोहम्मद बचावण वास्ते दीन बचावण वास्ते खर्चा कितना है उस वेले सैयद वेख के आता बकाया खर्चा तो होसी पे होसी भैन मेरा सिर लगता है तेरी चादर लगती है बिस्मिल्लाह कर इस तो मर्जी जल्दी मैं नहीं कर सकता मेरा सर लगता है तेरी चादर लगती है उस वेले बिरा दे पासे वेख के आदी घबरा नहीं तू दीन बचा मैं अध देसा तू दीन बचा मैं अध देसा घबरा नहीं प्यो सुगरा दा तो सर देवी तड़े कातला कूड़े सबुर का माजहरा दा अली दीदी बिराद पासे वे कहीं घबरा नहीं तोड़े हेलक नहीं बाजारा दी मैं टुरसा पैर प्यादा हर दुश्मन तू मनवा के आसा कुटा हक ते चल जहरा दा बिस्मिल्लाह करा बस अठावी रजा भाई दो रवायत ने इस गल दिया मजलूम की तैयारी दे दो अच्छा एक गल जिस बंदे मजलूम की तैयारी ते रोम ना आवे ना वो लत्थे बुरके न रोवे दरबार न रोवे अल्लाह गवाए पढ़ तारीख एडी पर्दादार आई सारी जिंदगी प्यो दे सामने कदा नहीं अली सिखदा लिया धी बोलिया नहीं बोली वो सैन वतन पे छुड़े दिए दो रावियन हेक लिखता है दी गेर अठावी रजब दी गेर हेक लिखी है ठग दी रात तहकीक तो बाद पता लगा सच्चे दो भी सच्चे दो में जय दी गेर लिखी है उस गरीबा दे बूहे ते उठ बांधे बैठे उस उठ बांधे बैठे जय रात लिखी है उस उठेंगे बैठे हलो रात आई तो गरीब भैन के दिए का काफला रला के तुरे बस हूँ तो तैयारी कर मैं छुड़ेता पिया दो भैन कर लेना गरीब भैन के दिए का काफला रला के तुर पिया
ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਿਆ ਔਖੇ ਟਾਈਮ ਸੱਜਣ ਯਾਦ ਆਉਣੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋਰ ਔਖਾ ਟਾਈਮ ਕੀ ਆਉਣਾ ਹੈ? ਵਸਦੀ ਰੋਤੇ 'ਚ ਨਾਨੇ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚੋਂ ਇਹ ਜੋ ਟੁਰਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਟੁਰਦੇ, ਇੱਡੀ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ, ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਰਸੂਲ ਦਾ ਨਵਾਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਟਿਕ ਪਾਓ, ਕਹਿ ਟਿਕਣ ਦਾ ਸਾਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਕਹਿ ਟਿਕਣ ਦਾ ਸਾਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਵੇਖਣਾ ਰਾਤ ਤੁਰਿਆ ਜੋ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ। ਆਇਆ ਬਕੀਆ ਮਾਦੀ ਹਾਓ ਕਬਰ ਉੱਤੇ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਮਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਵੇਖਿਆ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦੇ ਵਸਦੇ ਹਾਓ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਆਖਰੀ ਰਾਤ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਮਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਤੇ ਛੜ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨ, ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆਈ ਮਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਵੇਖਿਆ ਗਏ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਤੇ ਨਾਨਕੀ ਜਾਗੀਰ ਚੂ ਘੇਨ ਵੈਸਾ ਹੋ ਕਾਲ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ। ਭਾਈਜਾਨ ਵੈਣ ਸ਼ਬੀਰ ਕੀਤਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਮੌਸਮ ਭੈਣ ਕੋਲ ਆਈ ਮਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਇੰਜਾ ਕਾਜ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਸਜਦਾ ਕਰ ਗਏ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਟੇਕੀਏ ਅਲੀਦ ਜੀਵੇ ਕਿਆ ਦੀਏ ਉੱਠੀ ਮਿਲ ਮੈਕੂੰ ਓ ਮਾਡੀ ਜ਼ਖਮੀ ਅੰਮਾ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਛੁੜੇ ਦੀ ਪਈਆਂ ਤੇ ਕਰ ਬੰਦ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹਾਇਓ ਪੇਕਿਆ। ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੌਖਾ ਤੇਰਾ ਸੁਣਨਾ ਸੌਖਾ। ਸਾਮਾਨ ਬਥੇ ਦੀ ਪਈਆਂ ਮਾਤ ਨਾਲ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਫਿਰਾ ਦੀ ਹਾਇਓ ਨੁਸਰਤ ਕੀਤੇ ਉਹਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰੇ ਦੀ ਪਈਆਂ ਤੇ ਰੱਖੇ ਕਬਰ ਦੀ ਜਾ ਹਾਏ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਣ ਹੁੰਦਾ ਪੇਕੇ ਘਰ ਕਬਰਾਂ ਦਾ ਰੱਖੇ ਕਬਰ ਦੀ ਜਾ ਅੰਮ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਦੀ ਪਈਆਂ। ਇੱਕੋ ਵੈਣ ਸੁਣ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਨਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕਾਫਲੇ ਚ ਇੱਕ ਮਸਤੂਰ ਜਨ ਨਾਲ 13 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਯਤੀਮ ਹੈ ਹੋਰ ਸਮਝੋ ਇਸ਼ਾਰਾ 13 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਯਤੀਮ ਹੈ ਵੇਂਦ ਫਿਰਾ ਦੇ ਸੰਗ ਨਾਲ ਤੁਰ ਪਈ ਇਹ ਕੌਣ ਬੀਬੀ ਹੈ ਪੰਜਾਂ ਇਮਾਮਾਂ ਦੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਅਲੀ ਦੀ ਨੌਵੇਂ ਹਸਨ ਦਾ ਹਰਮੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਫਰਜਾਈਏ ਸੱਜਾ ਦੀ ਚਾਚੀਏ ਤੇ ਬਾਕਰ ਦੀ ਡਾਡੀਏ ਪੋਤਰੂ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਿੰਨਾ ਤੁਲ ਬੱਚਿਆ ਜੋ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਹੈ ਵਾਰਸ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਤੇ ਆ ਬੈਠੀਏ ਇਵੇਂ ਸ਼ਦਾ ਦੇ ਰਾਹਤ ਚ ਆਇਆ ਹਸਨ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਰੱਖਾ ਹੈ ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਗਈ ਤੈਨੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਅੱਜ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਹੈ ਤੈਕੂ ਕਾਸਿਮ ਪੁੱਤਾਰ ਮਿਲਾ ਮਿਲ ਉਹ ਪਈਆਂ ਸੰਗਤ ਕਰੇ ਨੀ ਤੜੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਆਈਆਂ ਸਾਰਾ ਹਾਲ ਸੁਣਾ ਮੈਨ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਸੁਣੇ ਬੀਬੀ ਆ ਦੀਏ ਅਸਾਂ ਮੁੱਲ ਗਈ ਰਾਤ ਦੋਵੇਂਦੇ ਪਿਆ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਪਰਨਾ ਮੈਨ ਤੇ ਜੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਸਹਿਰਾ ਹਾਇਓ ਮੈਂ ਪਾਵਾਂ ਤੂੰ ਆਵੇਂ ਸਿਹਰਾ ਪਾਵੇਂ ਬੈਦਾਨ ਲਗਵਾਈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀਏ ਸਦਾ ਦਾ ਮਨ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਹੱਲੀਏ ਇੰਜਾ ਜਰਾ ਨਾ ਹਸਨ ਕਮਰ ਤਾਈਂ ਬਹਿਰ ਆਇਆ ਏ ਫਰਬਦ ਪਾਸ ਵੇਖਿਆ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਾਸਿਮ ਸਿਹਰੇ ਹਾਇਓ ਪਾਵਣੇ ਨੇ ਤੈਕੂ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਫਰਾਏ ਹਾਲਾਤ ਸਾਰੇ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਉਹ ਤੇ ਕੁੰਡੇ ਦਾ ਸਮਝਾਏ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਏ ਬਣ ਬਨਰਾ ਲਾਸੀਆ ਹਾਇਓ ਸੀਨ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੁੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੋ ਮਜ਼ਾਲਮੀਨ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ।